الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آغاز وحی کے طور پر جو آیتیں نازل فرمائی سورۃ العلق کی ابتدائی پانچ آیتیں، ان پانچ آیتوں میں کی جو پانچویں آیت ہے اس سلسلے میں ہماری گفتگو ہو رہی تھی، اور جو پچھلی نشست یعنی چوبیسویں نشست تھی اس میں اللہ رب العالمین کا فرمان علم الانسان ما لم يعلم، کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا، جسے اس کا جس کا اسے علم نہیں تھا. تو اللہ رب العالمین نے انسان کو جو سکھایا ہے اس انسان سے کیا مراد ہے؟ علم الانسان، ہم نے چوبیسویں نشست جو پچھلی نشست ہے اس میں کہا تھا کہ اس سے یا تو مراد آدم ہے علیہ الصلاۃ والسلام، تو پھر ما لم يعلم سے کیا مراد ہوگا وہ ہم نے ذکر کر دیا آپ کے سامنے. علم الانسان، اگر انسان سے دنیا کی کل انسانیت اگر مراد ہے، سبھی انسان مراد ہیں، تو پھر ما لم يعلم سے پھر کیا مراد ہے؟ تو یہ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. آج کی اس نشست میں جو پچیسویں نشست ہے یہ بات آپ کے سامنے رکھی جائے گی کہ امام بغوی رحمہ اللہ اور امام قرطبی رحمہ اللہ اور دیگر مفسرین بھی جیسے قاضی شوقانی ہیں رحمہ اللہ اجمعین، انہوں نے علم الانسان ما لم يعلم میں الانسان سے مراد رسول اللہ بھی مراد لیے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مراد ہیں تو پھر ما لم يعلم میں کیا باتیں آتی ہیں؟ وہ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی انشاءاللہ. امام قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اپنی تفسیر میں، ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ الجامع لاحکام القرآن، ان کی جو تفسیر ہے، کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا علم الانسان ما لم يعلم، یعنی اس نے انسان کو سکھایا، یعنی رسول اللہ کو صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ اللہ کے نبی نہیں تھے، اللہ کے رسول نہیں تھے، آپ کو نبوت دی گئی، اور نبوت دینے کے بعد آپ کو جب جب ضرورت پیش آئی نبوت سے متعلق، لوگوں کی ہدایت سے متعلق، لوگوں کی دین اور دنیا سے متعلق، اللہ رب العالمین آپ کو تعلیم دیتا رہا، آپ کو سکھاتا رہا. اس کو بطور دلیل کہ آپ نے سورۃ النساء کی وہ معروف آیت کریمہ پیش کی ہے اختصار کے ساتھ کہ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اللہ نے آپ کو وہ سکھایا جس کا آپ کو علم نہیں تھا، آپ جانتے نہیں تھے. اتنی سی بات آپ نے کی ہے. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ علم الانسان ما لم يعلم، اللہ نے انسان کو سکھایا یعنی رسول اللہ کو صلی اللہ علیہ وسلم، جس کا آپ کو کچھ علم نہیں تھا، جسے آپ کچھ جانتے نہیں تھے، جسے آپ کسی طرح سے واقف نہیں تھے. یعنی اللہ رب العالمین نے آپ کو حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، جائز و ناجائز کیا ہے، جنت میں لے جانے والی چیز، جہنم میں لے جانے والی چیز، پھر لوگوں کے درمیان کیسے فیصلہ کریں گے، یہ سب چیزیں سکھاتا رہا رب العالمین. سورۃ النساء میں کافی آیتوں کے بعد، کم و بیش یعنی 100 آیتوں کے آس پاس میں، اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک واقعہ ہوا تھا مدینہ میں، اس کے پس منظر میں کافی آیتیں نازل فرمائیں. اللہ کے رسول علیہ السلام بحیثیت نبی اور آپ کی نبوت کی قوت اور جو ہے یعنی استدلال کیسے کیا جاتا ہے معاشرتی زندگی میں اور مقاصد شرعیہ کیا کیا ہیں، ان سب کا نچوڑ اتنی عمدگی کے ساتھ ان آیات میں پیش کیا گیا ہے، آپ رجوع کیجئے گا اس طرف. ہوا یہ کہ ایک صحابی ہیں قتادہ بن النعمان رضی اللہ عنہ، ان کے جو فرزند ہیں عمر ابن قتادہ، وہ کہتے ہیں کہ ان کا جو قبیلہ تھا اس قبیلے کی ایک شق تھی جسے بنو عبیرق کہا جاتا تھا. اس اہل خانہ میں سے کچھ افراد تھے، ایک صاحب تھے بشیر، ایک تھے بشر، ایک تھے مبشر، ممکن ہے یہ سب اخوان رہے ہوں آپس میں. ان میں کے جو بشیر تھے کہا کہ وہ منافق تھے، وہ
वो शख्स मुनाफिक था, उसने एक अंसारी भाई के घर से एक ज़िरह चुरा ली, उसने चोरी कर ली। जब उसकी गिरफ्तारी की बात आई और जो काफ़ी छानबीन हुई, तो इसने इस ज़िरह को एक यहूदी के घर में फेंक दिया। अब जाहिर बात है, बात यहूदी के घर तक गई और उसने कहा कि भाई मामला मेरा नहीं है, फलाने चुराई थी और उसने मेरे घर में डाल दी है और जो है गोया कि मुझे फंसाना चाहता है। ये कज़िया अल्लाह के रसूल तक गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप अलैहिस्सलाम ने यानी कतादा बिन नौमान रज़ी अल्लाह अन्हु, वो सहाबी रसूल थे, मुखलिस सहाबी रसूल और दीगर भी सहाबा थे उस ख़ानदान कबीले के, उन सबों ने अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को यही समझाने की कोशिश की, यही बावर करवाया कि नहीं नहीं यहूदी ही ने चोरी की है, इस बंदे ने चोरी नहीं की है। आप अलैहिस्सलाम भी इनकी बातों में आ गए थे ज़ाहरी तौर पर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वला तकुन लिल खाइनीन खसीमा, आप इनके हिमायती मत बन जाइए जो कि खाइन है। आप ज़ाहरी तौर पर इनकी गुफ्तगू में मत आ जाइए। अब करीब था कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम उस यहूदी के ख़िलाफ़ फ़ैसला फरमा देते। आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वही नाजिल फरमाई, ये सब आयत नाजिल की, बहुत दिलचस्प आप पढ़ करके देखेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया वलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैक व रहमतुहु लहम्मत ताइफ़तुम मिन्हुम अन युज़िल्लूक वमा युज़िल्लून इल्ला अन्फुसहुम वमा यज़ुर्रूनक मिन शैइ وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما। यानी अल्लाह सुबहान व तआला का फ़ज़ल है कि अल्लाह ने आप पर वही नाजिल की और आपको सिखा दिया, बतला दिया कि फ़ैसला कैसे करना चाहिए, कौन हक पर है कौन बातिल पर है। علم الإنسان ما لم يعلم, अल्लाह ने सिखाया आपको। وعلمك ما لم تكن تعلم की तफसीर में قتادة بن دعامة السدوسي رحمه الله अब फरमाते हैं कि यानी अल्लामहुल्लाहु बयान दुनिया वल आखिरा, अल्लाह ताला ने दुनिया और आखिरत की बाबत हर तरह की वजाहत फरमा दी रब्बुल आलमीन ने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुबहान व ताला ने सब बतला दिया। बय्यनल्लाहु हलालहु व हरामहु लियहतज्ज बिज़ालिक अला खल्क़ी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हलाल क्या है हराम क्या है सब बतला दिया, ताकि आप अल्लाह ताला की इस मखलूक पर इंसानों पर हुज्जत कायम कर सके। इस कौल को इब्न जरीर अत्तबरी और इब्न अबी हातिम अर्राज़ी रहिमहुमुल्लाह अजमाइन अपनी अपनी तफसीर में इस आयत करीमा के ज़िम्न में लेकर के आए हैं। तो गोया कि अल्लम अल इंसान मालम यालम में अल्लाह के रसूल को ये सब बतलाया जा रहा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम आज अल्लाह के नबी हैं, क्योंकि ये पहली आयतें थी जो आगाज़ में नाजिल हुई थी। इब्तदाई पाँच आयतें, ये पांच आयतें एक साथ नाजिल की गईं, उससे एक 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 लम्हा पहले भी अल्लाह के रसूल वाकिफ नहीं थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह के रसूल को नबी बनाया जा रहा है। आप अल्लाह के नबी होने वाले हैं, आप खातमुर रसूल होने वाले हैं, खबर नहीं थी आपको। अल्लम अल इंसान मा लम यालम से कबल कुछ नहीं मालूम था अल्लाह के रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको तमन्ना भी नहीं थी इसकी, कोई आरजू भी नहीं थी, एक ख्याल भी नहीं आया था दिल में आपके। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से मुतालिक अल्लाह ताला ने फरमाया सूरतुल कसस में वमा कुंत तरजु अन युल्का इलैकल किताब इल्ला रहमतन मिन रब्बिक, आपको इसका ख्याल भी नहीं था, आपको कोई तमन्ना नहीं थी, कोई आरजू नहीं थी आपको कि आप पर अल्लाह ताला किताब नाजिल करेगा। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत है कि अल्लाह ने आपको नबी बनाया है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह का पैगाम लोगों को सुनाया तो अहले किताब उन्होंने वावेला मचाया कि नहीं नहीं इतनी ये तो बातें ऐसी हैं कि इन्होंने किसी से सीखा होगा, कहीं से जाना होगा, कहीं से पढ़ा होगा, इतनी उम्दा बातें आम इंसान नहीं कर सकता है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का दिफा करते हुए अल्लाह ताला ने कहा सूरह अल-अनकबूत में कि वमा कुंत ततलु मिन क़ब्लिही मिन किताब, आप इससे पहले कुछ किताब पढ़ते ही नहीं थे, वला तखुत्तुहु बियमीनिक, और आप अपने दाहिने हाथ से कुछ लिखते भी नहीं थे। आप इज़ल लरताब अल मुब्तिलून, अल्लाह सुबहान व तआला ने ऐसी इताब नाजिल किया इन लोगों पर। अल्लाह के रसूल से मुतालिक अल्लाह ताला ने एक और जगह पर कहा सूरतु शूरा के आखिर में वकज़ालिका ओहैना इलैका रूहम मिन अम्रिना, कहा कि अल्लाह के रसूल मा कुंत तदरी मल किताब वलल ईमान, किताब क्या है ये ईमान क्या है आपको क्या मालूम, वलाकिन जानना हो नूरा नहदी भी मन नशा उमिन इबादिना,
تو اللہ کے رسول کو اس سے کچھ واقفیت نہیں تھی کہ آپ اللہ کے نبی ہونے والے ہیں، تبھی تو اس میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ علم الانسان ما لم يعلم۔ آپ کو آگے جو بھی بولنے جا رہے ہیں آپ وہی کی روشنی میں بولنے جا رہے ہیں، آپ کو نہیں معلوم ہے، اللہ سکھاتا رہے گا، آپ کو بتلاتا رہے گا رب العالمین آپ کو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو سب کچھ بتلایا، پچھلے زمانے کے جو انبیاء کے قصے تھے، جو صالحین کے قصے تھے، بلکہ بدکاروں کے جو قصے تھے، نافرمان قوموں کے جو قصے تھے، اجتماعی طور پر، انفرادی طور پر، سب دھیرے دھیرے بتایا اللہ تعالیٰ نے آپ کو۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جب قریش مکہ کے سامنے اللہ کے دین کو پیش کیا اور انہوں نے تردد کا اظہار کیا اور آگے پیچھے ہو رہے تھے اور کافی تاخیر کی، عرصہ بعد بھی بڑی تعداد اسلام نہیں قبول کی تھی، کافی لوگوں نے اسلام قبول کیا لیکن نہیں قبول کرنے والوں کے مقابل تو کم تھے وہ۔ اللہ تعالیٰ نے آپ پر نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ نازل فرمایا، کہا کہ اللہ کے نبی نوح نے بھی ایک عرصہ اپنے قوم میں گزارے، فما آمن معہ الا قلیل، لہٰذا آپ اپنے دل کو کمزور مت کیجیے، مضبوط رہیے، ایسا ہوتا ہے۔ اس نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے پورے قصے کو بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا، تلک من انباء الغیب نوحیہا الیک ما کنت تعلمها انت ولا قومک من قبل هذا۔ یہ غیب کے قصے جو ہم آپ کو سنا رہے ہیں، وہی نازل کر رہے ہیں ہم آپ کی طرف، اس سے قبل نہ اس واقعے سے آپ واقف تھے نہ آپ کی قوم واقف تھی۔ اللہ اکبر، یعنی علم الانسان ما لم يعلم، اللہ کے رسول کو نہیں معلوم تھا لیکن اللہ نے خبر دی آپ کو، اللہ نے سکھایا آپ کو، اللہ نے بتلایا آپ کو، آپ عالم الغیب نہیں تھے، آپ ساری چیزوں سے واقف نہیں تھے، اللہ نے دھیرے دھیرے کر کے سکھایا آپ کو۔ یہ جو آیت کریمہ ہے، اس آیت کریمہ کے ضمن میں رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی صاف صاف خبر دے دی کہ یہ وحی کی خبریں ہیں، وحی سے متعلق ہیں جو ہم آپ کو خبر دے رہے ہیں، آپ اس سے پہلے واقف نہیں تھے۔ قطادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ، بہت بڑے عالم دین ہیں بصرہ کے، 117 ہجری سن وفات ہے ان کا، اور انہوں نے تفسیر پڑھنے کے لیے مدینہ گئے تھے سعید بن مسیب کے پاس رحمہ اللہ، خوب پڑھا خوب پڑھا۔ آپ تفسیری کتابوں میں اٹھا کر کے دیکھیں، آپ اکثر تفسیری معلومات ان کی سعید بن مسیب ہی سے لی گئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس آیت کریمہ کی اس آیت کریمہ کو پڑھنے کے بعد سعید بن مسیب رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بتلایا ہے، ما علم محمد صلی اللہ علیہ وسلم و قومہ بما صنع نوح و قومہ۔ یہ آپ کے الفاظ ہیں، کہا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کی قوم، نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم نے کیا کچھ کیا ہے کچھ نہیں جانتے تھے، نہ آپ جانتے تھے نہ آپ کی قوم جانتی تھی، نہ نوح کے واقعے کو نہ نوح کے قوم کے واقعے کو۔ علیہ الصلوۃ والسلام کہا کہ اگر اللہ رب العالمین بیان نہ کرتا تو، لولا ما بین اللہ عز وجل له فی الکتاب، اگر اللہ تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے سے، اس کتاب میں نوح اور ان کی قوم کا قصہ نہ بیان کرتا تو پھر اللہ کے رسول کو اس کی خبر ہی نہ ہوتی۔ سبحان اللہ، علم الانسان ما لم يعلم۔ قرآن مجید میں آپ دیکھو کئی قصے ہیں، ایک مرتب قصہ ایک جا اول تا آخر، وہ یوسف علیہ السلام کا قصہ ہے۔ ایک روایت آتی ہے جسے حافظ ابن حبان رحمہ اللہ اپنی صحیح میں، امام حاکم رحمہ اللہ اپنی المسدرک علی الصحیحین میں، اور حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں، ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ بھی اپنی تفسیر میں، رحمہم اللہ اجمعین، اس قصے کو درج کی ہے بسند صحیح۔ امام حاکم رحمہ اللہ نے اس حدیث کو درج کرنے کے بعد لکھا کہ ھذا حدیث صحیح الاسناد ولم یخرجہ، اور امام ذہبی رحمہ اللہ نے ان کی موافقت کی ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع الفتاوی غالباً جلد نمبر 11 ہے، اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ جو غالباً نہیں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ جو 40 صفحہ نمبر ہے، وہ ہر جگہ ایک ہی طبعات ہوتی ہے اس کی، آپ دیکھ لے سکتے ہیں۔ حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس حدیث کو درج کرنے سے پہلے لکھا کہ ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ نے بس اسناد حسن اس روایت کو لائے ہیں۔
امام بوسیری رحمہ اللہ اتحاف الخیار المہرہ اس میں بھی اس حدیث کو درج کرنے کے بعد اس کو حسن قرار دی ہیں، احمد ابن ابی بکر البوسیری رحمہ اللہ، جو ابن حجر رحمہ اللہ سے عمر میں تو بڑے ہیں لیکن آپ سے آپ کی خاص ملازمت کی ہیں، خاص پڑھا ہے ان سے ابن حجر سے رحمہ اللہ، نے کہ ابن حجر رحمہ اللہ سے 12 سال کے بڑے ہیں وہ، لیکن ان سے پڑھا ہے ابن حجر رحمہ اللہ سے. بہرحال یہ جو حدیث میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں یہ حسن درجے کی روایت ہے کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر قرآن نازل ہوتا رہا، اللہ کے رسول پڑھ کر کے سناتے رہے، تاں کہ صحابہ نے ایک مرتبہ کہا کہ اے اللہ کے رسول لو قصصت علینا، اے اللہ کے رسول کبھی قصہ بھی سنا دیجیے پچھلے لوگوں کا. اس وقت سورۃ یوسف نازل ہوئی، الف لام را تلک آیات الکتاب المبین انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. اللہ نے کیا فرمایا اس کے بعد، نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک هذا القرآن وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ. اب اس سے پہلے تو اس واقعے سے، اس قصے سے بے خبر تھے آپ، آپ کو نہیں معلوم تھا، لیکن آج آپ سے سوال کیا گیا، ضرورت پیش کی گئی، محسوس کی گئی، ہم نے آپ کو خبر دی. سبحان اللہ، علم الانسان ما لم يعلم. اور یہ ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے، جب صحابہ کو بہت پریشانیاں تھیں اور صحابہ کی صورتحال یہ تھی کہ ان کے گھر والوں نے، ان کے بھائیوں نے انہیں مارا پیٹا، ان کے بھائیوں نے انہیں ستایا، ان کو بائیکاٹ کیا گیا اس کنویں میں ڈالنے کی طرح شیب ابی طالب میں. اس سے قبل سورہ نازل ہوئی تاکہ صحابہ کو سکون ملے، آرام ملے، ہمت ملے، حوصلہ افزائی کی گئی اس سورہ کے ذریعے سے. اب دیکھو قرآن مجید میں مریم کا بھی قصہ ہے، سورۃ آل عمران میں، کہ ان کی کفارت کون کرے گا، قرآن اندازی کی گئی، اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمْ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يَخْتَصِمُونَ. آپ نہیں تھے وہاں پر جب آپ اس تعلق سے قرآن اندازی کی گئی، تو آپ نہیں تھے وہاں پہ جب مریم کے معاملے کو لے کر کے جھگڑا کیا گیا، تو آپ وہاں پر حاضر نہیں تھے آپ. حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں آپ نے لکھا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یا محمد لم تشہد عند قوم مریم اذ یختصمون فیہا، کہ اللہ کے رسول اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ وہاں پر تھے ہی نہیں جب مریم کے معاملے کو لے کے جھگڑا کیا گیا. اور ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے یہ بھی لکھا ہے کہ اہل کتاب پر عتاب نازل کیا اللہ تعالیٰ نے، ڈانٹا ان کو، تنبیہ کی آگاہ کیا اللہ رب العالمین نے ان کو کہ تم اہل کتاب ہو کر کے محمد کی نبوت پہ شک کرتے ہو صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ یہ واقعہ سوائے وحی کی روشنی کے علاوہ کون سنا سکتا تھا، کون بتلا سکتا تھا، کون خبر دے سکتا تھا آپ کو. ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک، اسی روشنی میں انہوں نے کہا ہے، پھر بھی ان کی صدق نبوت پر آپ ایمان نہیں لاتے، عتاب نازل کر رب العالمین نے. ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے یہ کہنے کے بعد زبیر ابن عوام رضی اللہ عنہ، مشہور صحابہ میں سے ہیں، سابقین اولین میں سے ہیں اور عشر مبشرہ میں سے ہیں، ان کے پوتے کا نام محمد ہے، یعنی محمد ابن جعفر ابن زبیر ابن عوام، زبیر ابن عوام رضی اللہ عنہ کی کافی بچے ہیں، کافی اولاد ہیں ان کی، ان میں سے جو جعفر ہیں، جعفر کے فرزند محمد. عروہ بن زبیر بھی مشہور روایت آتی ہے، ہشام بن عروہ، لیکن عروہ وہ صحابی رسول نہیں ہیں، عبداللہ بن زبیر وہ صحابی رسول ہیں، ویسے یہ جو جعفر ہیں ان کے فرزند محمد، محمد بن جعفر الرازی، محمد بن جعفر ابن زبیر ابن العوام، ان کا قول نقل کیا اپنی سند سے ابن جریر الطبری نے رحمہ اللہ، کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اے اللہ کے رسول آپ اس وقت تھے نہیں جب یہ واقعہ ہوا، جب یہ حادثہ پیش آیا، اللہ رب العالمین نے آپ کو خبر دی ہے، اللہ رب العالمین نے آپ کو ایسی خبر دی کہ بخفی ما کتمو فی، مریم کے واقعے کو لے کر، ان کی کفارت کے واقعے کو لے کر، قرآن اندازی کے واقعے کو لے کر، جس انداز کو لے کر کہ انہوں نے چھپا کے رکھی تھی اس چیز کو، اللہ تعالیٰ نے آپ کو خبر دی ہے، اللہ نے آپ کو واقف کروایا ہے، اس سے پہلے آپ واقف نہیں تھے اس سے. تو علم الانسان ما لم يعلم میں اللہ کے رسول سر فہرست ہیں، اس میں اگر آغاز نبوت کی بات کرتے ہیں تو سارے انسان میں مراد ہیں، اس سے متعلق باتیں ہو چکی ہیں.
قرآنی آیات کی روشنی میں انشاءاللہ میں آنے والی نشست میں کچھ یہ بھی باتیں رکھوں گا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو علم الانسان ما لم يعلم اللہ نے سکھایا، گویا کہ وہ علامہ فعل ماضی ہے لیکن اس کے اندر جو ہے مستقبل کا بھی معنی ہے کہ اللہ رب العالمین سکھاتا رہے گا آپ کو، نبوت سے متعلق کیسے کیسے خبر دی اللہ نے آپ کو، لوگوں کے سوالات پر کیسے کیسے جواب دیا گیا، اس کی کچھ تفصیل میں آنے والے درس میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری جو پچھلی نشستیں ہیں اور آج کی 25ویں نشست ہے اللہ تعالیٰ اسے ہماری حسنات میں شمار فرمائے، اللہ تعالیٰ اسے قبولیت عطا فرمائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے ہماری نجات کا ذریعہ بنا دے، اللہ رب العالمین اس کو ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے کل معاونین، ہمارے سامعین، مشاہدین، مجھے، میری آل اولاد، میری اہلیہ کو اللہ رب العالمین ذخیرہ آخرت بنا دے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔